जी नाज़रीन, साई खां पोइ तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं जेको आहे सो साई ॾाढी सुठी गुज़री, सुठी चांहि पाण पीती, बिस्किट विस्किट बि खाधा, ग़ैर रस्मी कचहरी बि तमामु घणी थी। हुन में असांखे ख़बर पई त असद बि चवनि था असां ॾाढो सुठो मां झुंगारींदो आहियां, त हाणे उन्हनि जो बि टैलेंट थोरो घणो ॾिसंदासीं। कंप्यूटर हलाईंदड़ माण्हू ॻाईंदा कीअं, कंप्यूटर वांगुरु ॻाईंदा आहिनि, कंप्यूटराइज़ ॻाईंदा आहिनि या नेचुरल अंदाज़ में ॻाईंदा आहिनि। अच्छा, पहले तो हम आ जाते हैं यही जो हम अपनी जश्न आज़ादी की बातें कर रहे हैं जो कि आने वाली है 14 अगस्त के हवाले से। कितने साल गुजर गए, 79 ईयर्स। जी बिल्कुल। क्या आप देखते हैं हमने क्या कुछ किया जो रूह कायद से, आपने गाना सुना है पीटीवी पे एक आता था, रूह कायद आज के दिन हम तुझसे वादा करते हैं। हाँ, मैं गुनगुना के बताऊं उसमें हम क्या क्या कह रहे हैं। जी बताइए। है रूह कायद आज के दिन हम तुझसे वादा करते हैं। उसका अंतरा कुछ यूं है, दरियाओं की तह में उतरेंगे, रक्षिंदा गौहर लाएंगे, अफलाक की हद को छू लेंगे, तारे भी ज़मीं पर लाएंगे। मैंने गुनगुना के बोल दिया, कितने हद तक हम ये सब चीज़ें अचीव कर चुके हैं, आप क्या देखते हैं? देखा जाए तो काफ़ी चीज़ें हमने अचीव की और करते हुए आए हैं, और शुरू के दिन से ही हमारी पाक आर्मी नंबर 1 रही और उसने हमेशा प्रूव किया, चाहे 65 की जंग हो या कारगिल का महाज या अभी सारी दुनिया ने देखा, और हम हमेशा टॉप पे रहे हैं और सारी दुनिया में टॉप पे रहे हैं। सही। और अब माशाल्लाह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब टॉप पे हैं, तो एक सबसे बड़ी अचीवमेंट तो ये है जो शुरू से रही और अब तक चल रही है। और इसके अलावा भी हमने काफ़ी महाज़ों पर जो है वो तरक्की की। आप देख सकते हैं कि तालीम के मेयार में भी हमने अरफा करीम रंधावा जैसे बेहतरीन बच्चे यहाँ पे रहे। उसके अलावा ओ लेवल के मैदान में भी हम लोगों ने ब्रिटिश जो है वो बच्चों को उनको पीछे छोड़ा। तो मैं समझता हूँ कि ये मट्टी बहुत नम है, बस इसको थोड़ा सा बस देखना होता है, तराशना होता है। सबसे बेहतर ये है कि हमें मौके देने चाहिए, और जिनको मौके नहीं भी मिले तब भी वो बड़ी गुर्बत की दुनिया से जो है वो कहते हैं ना, गुर्बत में आगे चमका गुमनाम था वतन में, तो वो भी आगे आए, और जो बाकी नहीं आ रहे हैं उनको हमें मौके देने चाहिए। तो बेहद ऐसी हैं। और बाकी अगर हम गायकी की दुनिया में आते हैं तो मलका तरन्नुम नूरजहां, बेशक हमारे पड़ोसी ममालिक उनसे एक था, लेकिन हमारा फिर भी टॉप पे ही होता था। तो हम हर शोबे में हमने बिल्कुल अपने आप को कहा, और हमें अपनी चीज़ों को सराहना चाहिए। मैं ये बात बार बार कहता हूँ कि जो बच्चे यहाँ से पढ़ने के बाद बाहर चले जाते हैं ना जॉब के लिए, डॉलर्स कमाने के लिए, मैं उन्हें कहता हूँ कि वो यहीं पे पढ़ें। आपका मुल्क है, आपकी धरती है, आपने यहीं रहना है, आपको यहीं मरना चाहिए, यहीं पे कमाना चाहिए। बाहर जाते हैं, वही जॉब नहीं मिल रही, बाहर वो आपसे बूट पॉलिश करवाते हैं। सही। आपसे जाहिर सी बात है वो तो हाँ, जब वो ही करने हैं तो यहाँ कर लें, यहाँ बेहतर जूते खुद पॉलिश कर लें, अपने कर लें, कम से कम इज्जत तो होगी। वहाँ करने के बाद भी जलीली होंगे, तो उससे अच्छा ये है कि, और सब बच्चों के लिए ये मेरा मैसेज है कि काम कोई भी बुरा नहीं होता, काम सब सही होते हैं। कह देते ना कि फलां बच्चा डॉक्टर है, फलां इंजीनियर है, ऐसा कुछ नहीं है। रास्ते सब रोम की तरफ जाते हैं, सिर्फ हमें जो है वो उसमें एक सीक्वेंस के साथ हमें काम करते रहना है। अच्छा, हमने सॉफ्टवेयर की दुनिया में कितना, कौन सा इनकलाब बर्पा किया है, कितना हमने इसमें हम आगे निकले? टेक्नोलॉजी के हवाले से हम बात करें। टेक्नोलॉजी में हम लोग बेहद बेहतरीन काम कर रहे हैं इस वक्त, और मेरे ख्याल से एशिया के अंदर इस वक्त बेस्ट पे ही हैं। और चाहे वो मोबाइल टेक्नोलॉजी हो या वेबसाइट की, या हम एआई के अंदर भी, हम एआई के अंदर कुछ काम की ज़रूरत है, उस पर भी मज़ीद काम हो रहा है। और उसके अगर मज़ीद हम इसमें हमें थोड़ा सा बस रिलैक्स करना चाहिए बच्चों को। मतलब एक होता है ना कि हुकूमती सतह पे भी और वैसे भी, जैसे
جناب ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے لیپ ٹاپ تقسیم کیے, یہ بہت اچھا اقدام تھا, اس سے بڑا مطلب ایڈوانٹیج ہوا, اور مزید بھی جو ہے وہ ہر جگہ پہ یہ کام کرنا چاہیے, اور تمام جگہ پہ یہ چیز ہونی چاہیے, تاکہ ان سطح پر جہاں پہ غربت ہے اور وہاں پہ جب یہ چیز پہنچے گی تو اس سے بچے پڑھیں گے. صحیح. کیونکہ غربت جو ہے نا وہ خیرات سے نہیں ختم ہوتی, وہ انصاف سے ختم ہوتی ہے. صحیح. اسی طریقے سے تعلیم جو ہے, تعلیم پھیلانے سے ہم یہ چیز ساری چینج کر سکتے ہیں. اس کو پھیلانے کا بہترین ذریعہ اس وقت لیپ ٹاپ ہے, انٹرنیٹ ہے. اور تھوڑا سا بس میں اس کے اوپر نظر ڈالوں گا کہ ہماری جو انٹرنیٹ کی سروس ہے نا, اس کو تھوڑا سا مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. کچھ بہتر ہوئی بھی ہے, کیونکہ دیکھیں اس سے جتنا ہم فاسٹلی کام کریں گے, کیونکہ دیکھیں ہر چیز کے دو رخ ہوتے ہیں. ہم صرف یہ دیکھ لیتے ہیں کہ بھائی یہ سب موبائل یوز کر رہے ہیں, ہم فوراً سے ڈیسیجن لے لیتے ہیں کہ بھائی یہ چیز تو نقصان دہ. ایسا نہیں ہے, اس کی جو پازیٹیو فائدے ہیں بے حساب ہیں. اب ہمیں اس وقت اگر مجھے کوئی پلین کا ٹکٹ لینا ہوتا ہے تو میں کیا خود بھی اس کو ایزیلی کسی ویب پہ جا کے, اور وہ جو مطلب پراپر ویب سائٹ ہے وہاں پہ جا کے خود ہی بک کر سکتا ہوں. صحیح. کسی نے ٹرین کا لینا تو وہ بھی اس کو بک کر سکتا ہے. کتنی زبردست اپلیکیشن ہے. تو اس کے بے حد فائدے ہیں. ان ڈرائیو منگوانی ہے, ہم نے کوئی بھی ہماری اپلیکیشن ہو سکتی ہے, یا کوئی بھی مطلب جو گاڑیوں کی اپلیکیشن ہے ہم نے وہ منگوائی, ایزیلی ہم جا سکتے ہیں. صحیح. ہمارے لیے فائدہ ہے. پہلے تو یہ فیسلٹی نہیں تھی. آن لائن گروسریز ہم لوگ ہاں آن لائن منگوا سکتے ہیں. ہم نے کچھ فوڈ کا کچھ کھانا ہے ہم وہ منگوا سکتے ہیں. انٹرا سٹی جو ڈفرینٹ سٹیز میں لوگ موجود ہیں, ان کے پاس میڈیسن اگر کسی ولیج میں اویلیبل نہیں ہے تو وہ اس آن لائن ڈیلیور کر سکتے ہیں. ود ان 2-3 days کسی بھی سٹی میں پہنچ جاتی ہے وہ. تو کتنا فائدہ ہے, ورنہ وہ ٹریول کر کے اتنا دور جائے گا, لے گا. ٹیلی میڈیسن کے اندر پاکستان نے بے حد ترقی کی ہے. صحیح. اگر کسی کوئی ایسا پیشنٹ ہے کسی ایسے ایریا کے اندر ہے, تھر میں یا ایسے کوئی علاقے میں جہاں پہ وہ دکھا نہیں سکتا اپنے آپ, یا پھر وہ اتنی ٹریول کر کے وہ آ رہا ہے, ایگزامپل اس نے 20-25 کلومیٹر کم سے کم, ویسے تو 200-300 کلومیٹر نارمل ہو جاتا ہے, ٹریول کرنے کے بعد آیا, اس کے اتنے سارے اماؤنٹ لگ جاتے ہیں. ٹیلی میڈیسن سے وہ ایزیلی کسی بھی ویب پہ جا کے وہ پورٹل میں اپنا اکاؤنٹ رجسٹر کر کے کسی بھی ڈاکٹر کی کنسلٹیشن بک کر کے وہ ایزیلی ڈاکٹر سے EMR سافٹ ویئر کے تھرو جو ہے نا وہ ایزیلی کمیونیکیشن کر سکتا ہے. اس کے بعد جو اس کے نیکسٹ وزٹ ہیں وہ سارے آن لائن ہی ہو جائیں گے. اب ایک وزٹ پہ تو چلو ایگزامپل کسی کو ایسی پرابلم ہے, وہ ایک دفعہ آیا ڈاکٹر کو, اس نے چیک کرایا, سب ہو گیا, لیکن نیکسٹ ٹائم جب وہ آتا ہے تو اس کو وہاں پہ پرابلم ہو جاتی ہے. کوئی ساری بات ہے, اس کے ہر وزٹ پہ 20 سے 25 ہزار لگ رہے ہیں. اور زیادہ تر جو بیماریاں ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں کہ جو ایک ہی کنسلٹیشن کے بعد صحیح ہو جاتی ہیں, باقی صرف ایک فالو اپ ہوتا ہے. صحیح. جو فالو اپ آن لائن ہو سکتا ہے. تو یہ بھی ایک اس میں بے حد ترقی ہوئی ہے. بہت ساری سائٹس ایسی. جی آپ کچھ کہہ رہی ہیں؟ اچھا, اتنا ترقی ہو رہی ہے, ہم لوگ ڈیجیٹلی کافی پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہیں. آپ جو باتیں کریں بہت پر امید ہے, تو بھی ہمارا برین ڈرین ہوتا جا رہا ہے. کیوں؟ دیکھیں اب یہ ہے کہ اب اس میں ہم یہیں پہ روشنی ڈالتے ہیں نا. دیکھیں اب ہمارا مائنڈ کس طرف جا رہا ہے. ایگزامپل کچھ بچے ایسے ہیں جو اس میں پازیٹیو جگہ پہ جا رہے ہیں. کوئی ٹیلی میڈیسن کی طرف چلا گیا ہے, کوئی بچہ جو ہے وہ ای کامرس کے اوپر کام کر رہا ہے, کوئی بچہ جو ہے وہ موبائل اپلیکیشن کی طرف چلا گیا, کوئی بچہ گیم کی طرف چلا گیا. اب اسی کے اوپر تھوڑا نیگیٹو پہ بھی آ جاتے ہیں. گیم کی طرف چلے گئے تو اس کا یہ مطلب تھوڑی کسی گیمبلنگ گیم پہ کام کرنا ہے. اس کا یہ مقصد نہیں ہے بیٹھ کے, مطلب یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ بے شک ایک ہی چیز ہے, اس کے دو رخ ہوتے ہیں. صحیح. راستے دونوں طرف جاتے ہیں. جیسے لوگوں کے دو رخ ہوتے ہیں. بالکل فاطمہ سے بات کریں گے اس پہ. فاطمہ بھی بولی تھی لوگوں کے دو چہرے ہوتے ہیں, دو رخ ہوتے ہیں. کیا 4 ہوتے ہیں؟ اچھا. بات کرنے میں کچھ ہوتا ہے, دل میں کچھ رکھتے ہیں. اس کو کہا جاتا ہے صحیح جو منافقت نہیں ہوتی, ہاں یہ وہ کہلاتی ہے. اچھا. کہ منہ پہ کچھ, دل میں کچھ, پیٹھ کے پیچھے کچھ. یہ بہت سارے جو فیس رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, بس پھر اب ان کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ دعا کی جا سکتی ہے. سوچ اچھی ہو نا تو انسان اس طرح کی نسل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایسا ہی ہے. نسل کی عکاسی کرتی ہے. صحیح. بالکل. جو سیکھتے ہیں ہم لوگ گھروں میں, وہی ہم لوگوں کو جو ہے وہ, یعنی کہ جو ہم چیزیں گھروں میں پک کرتے ہیں, ہم لوگ اسی کو جو ہے نا وہ یہ چیزیں عکاسی ہوتی ہیں خاندان سے. دیکھیں اس پہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی پازیٹیو چیزوں کی طرف فوکس کریں. بچوں کو ہمیں یہی سکھانا چاہیے, کہ بڑوں کو بھی یہ سکھانا چاہیے کہ لوگوں کی پازیٹیو چیزوں کو دیکھیں. اس کا فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ فلاں کے اندر جو ہے وہ بولتا بہت اچھا ہے, تو اس سے یہ سیکھنے. وہ کہتے ہیں نا کہ میں نے خاموش انسان سے جو ہے نا بہت کچھ سیکھا.
صحیح. اس سے یہ سیکھا کہ جب وہ کہیں ایسی بات ہو رہی ہے جہاں پہ نہیں بولنا چاہیے تو وہاں خاموشی اچھی چیز ہے. صحیح. خاموشی میں بھی بڑا کچھ سیکھا جا سکتا ہے. جی. چہرے بھی بہت کچھ بول جاتے ہیں. اچھا. آنکھیں بہت کچھ بول جاتی جی. ہیں. بڑی شاعرانہ گفتگو کر رہی ہیں آپ. جی. بہت ہی زیادہ. اچھا ایک شعر مجھے آپ کی بات پہ یاد گیا. آپ نے کہا نا کسی کے ساتھ اچھا کرو تو وہ لوگ آپ کے ساتھ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اپنا شعر اس پہ مجھے یاد آ گیا. دوہرا جو ہے وہ مہر اختیار کرتے ہیں. میں نے پوچھا پہلا پتھر مجھ پہ کون اٹھائے گا. صحیح. میں نے پوچھا پہلا پتھر مجھ پہ کون اٹھائے گا. آئی ایک آواز کہ جس کا تو محسن کہلائے گا. بہترین. بالکل. دن میں ہنس کر ملنے والے چہرے صاف بتاتے ہیں. جی. کوئی بھیانک سپنا مجھ کو ساری رات ڈرائے گا. بس اس کا ایک اور بھی اس کا تھوڑا سا خلاصہ کر دیتے کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں. اچھا یہ تو آپ نے گانے کا وہ بول دیا. ہاں بالکل یہی ہے نا. یہ تو یہ ایک اشعار ہے اسی کا گانا بھی ہے کہ جو اپنے ہوں گے نا وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں نسبتاً غیروں کے. اطراف کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں لیکن آپ نے ان کو بھی اچھا کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. جن چیزوں کو جتنا بہتر کریں گے وہ اتنی ہی مطلب اچھی ہو سکتی ہیں. مطلب لازمی نہیں کہ اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ فلاں بندہ برا ہے تو آپ اس کے ساتھ برائی سے پیش آئیں. اس سے اچھائی سے پیش آئیں. صحیح. جب ہمارے نبی جو ہیں وہ اچھائی سے پیش آتے تھے تو ہمیں ان کو فالو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. وہاں تک ہم پہنچنا تو ہماری اتنی اوقات نہیں ہے کہ ہم پہنچ پائیں. کوشش کر سکتے ہیں کم سے کم کہیں تک تو پہنچیں گے وہاں تک. اور کوشش کریں کہ ان کی جو اچھائیاں ہیں ان تک پہنچا جائے. تو ہم پہنچ پا رہے ہیں ان اچھائیوں تک. دیکھیں کسی حد تک اگر ہم کوشش کرتے ہیں. دیکھیں اب بات یہاں پہ یہی ہو رہی ہے کہ ہم لوگ میں نے کچھ ٹائم پہلے کسی کی بات سنی تھی تو ایک صاحب تھے ہمارے بہت ویل نون ادیب ہیں وہ. انہوں نے کہا کہ آپ یہ مت دیکھو کیا بول رہا ہے آپ یہ دیکھو کیا کر رہا ہے. عمر شریف صاحب نے بڑی اچھی بات کی تھی. میری زندگی کا اچھا رہا کہ میری ان سے ملاقات ہوئی عمر شریف سے. چھوٹا تھا میں. ایک کسٹمر تھے ہمارے تو ان کے پاس میں ایک پروجیکٹ کے لیے جا رہا ہوتا تھا اور وہ اسپیشل میرے سے ملنے ہی پاکستان آ رہے ہوتے تھے. تو عمر شریف اکثر ان کے پاس آتے تھے. اچھا. تو وہ کہتے تھے کہ یہ نہیں دیکھیں کہ انسان بول رہا ہے کہ دیکھیں کہ بول کیا رہا ہے. بول تو ساری دنیا رہی ہے اب دیکھیں کہ بول کیا رہا ہے. علامہ یہ مت دیکھو کہ کیا کون بول رہا ہے یہ مت دیکھو کیا بول رہا ہے. علامہ اقبال کا ایک شعر یاد آ جاتا ہے. چلیں سنا دیجئے ہو جائے. لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر. لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر. ہو جائے گی تیری مشکل آسان پڑھا کر. پڑھنے کے لیے اگر تجھے کچھ نہ ملے تو چہروں پہ لکھے درد کے عنوان پڑھا کر. واہ واہ. پڑھنے کے لیے اگر تجھے کچھ نہ ملے تو چہروں پہ لکھے درد کے عنوان پڑھا کر. لاریب تیری روح کو تسکین تو قرب کے لمحات میں ایک قرآن. آ جائے گا تجھے اقبال جینے کا کرینہ تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر. واہ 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 زبردست. علامہ اقبال کی شاعری آپ کو پتہ ہے پھر یعنی کہ انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے. آپ نے کبھی خود کوئی شعر کہنے کی کوشش کی کبھی کچھ آمد ہوئی کہ کوئی شعر؟ میرا تو اگر بس چلے تو میں کتابیں بھر دوں. اچھا. لکھنے کے میں خود بھی اس چیز کی ہوں. میں پوسٹ بناتی ہوں. میں پوسٹ میکر ہوں. ابھی تھوڑی دیر پہلے کسی وہ آپ نے کہا کہ ان کا تعلق ادب سے تھا. ہمارا بھی کچھ تھوڑا بہت کچھ زیادہ نہیں لیکن تھوڑا بہت ادب سے ہے. میں بھی پوسٹیں بناتی ہوں اور میں بھی بڑا اچھا لکھتی ہوں اور بہت کچھ لکھتی ہوں. اچھا. ہاں یہ لکھنا چاہیے. تو پھر بولنے میں کنجوسی کیوں کر رہی ہیں؟ ہمیں کیوں نہیں بتا رہی ہیں اپنی اچھی اچھی باتیں؟ میں تو انسانیت پہ لکھتی ہوں. اچھا. انسانیت کا آج کل دور کہاں ہے تو تبھی تو لکھنا پڑے گا. یہ چیز ہے. انسانیت کا دور تو ہر دور میں انسان تو ہر دور میں تھے تو انسانیت کا دور تو ہر دفعہ ہوگا نا. ان کا کہنے کا مقصد کچھ گہرا ہے. ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز لوگ سننا نہیں چاہتے جو چیز ہونی چاہیے. اب یہ مطلب نہیں کہ کوئی بھی سننا نہیں چاہتا. ان کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر ایسا ہے کہ وہ چیز نہیں ہے اور ایسا ہونا چاہیے. اگر جو فلاح کے ادارے ہیں جب ہم اس کا ذکر کرتے ہیں نا جیسے ابھی 14 اگست ہے یا ایسی کوئی بھی تہوار آ رہا ہے تو ہمیں ایسی جگہ پہ بھی وہ منانا چاہیے جہاں پہ مطلب جیسے اولڈ ہاؤسز ہیں, بچے ہیں جو کینسر پیشنٹس ہیں,
ان جگہ پہ جا کے ہم بول تو رہے ہیں, ٹی وی میں بھی بیٹھ کے میں بھی بات کر وہی رہا بات کر رہی ہوں نا, لیکن وہ چیز پہ امپلیمنٹ اس حد تک نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں ہم. لیکن چلے ہم بات تو کر رہے ہیں. کیا چیزیں روک رہی ہیں ہمیں, کیا چیزیں روک رہی ہیں ہمیں؟ لوگوں کے ڈبل فیس, ڈپلومیسی, ڈپلومیٹک جو لوگ ہوتے ہیں, منافقت, یہ چیزیں گھروں میں بھی بہت زیادہ ہو گئی ہیں. نہیں, لیکن اگر ہم کہیں جا کے کوئی اچھا ایونٹ سیلیبریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, مثال طور نے مثال دی کہ ہم اولڈ ہومز جا سکتے ہیں یا ہم آرفنیج ہاؤسز جو جا سکتے ہیں, منانا چاہیے, تو ہم ادھر کیوں نہیں جا پا رہے؟ ہمیں کیا چیز روک رہی ہے؟ ہم کیوں نہیں اس چیز کی شروعات کر رہے؟ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس لیول تک نہیں جا پا رہے. ایسا نہیں کہ بالکل نہیں جا رہے ہیں, لوگ جا بھی رہے ہیں, میں بھی جا رہا ہوتا ہوں, لیکن اس حد تک نہیں. جیسے دارالسکون میں کافی بار گیا ہوں, بچوں میں تقسیم کیے ہم نے چیزیں وغیرہ سب, کافی جگہ پہ ایسی اور بھی ادارے ہیں, لیکن اس حد تک کوانٹٹی میں جس حساب سے لوگوں کو جانا چاہیے وہ نہیں جا رہے ہوتے. کیونکہ دیکھیں ہمیں درد جو ہے نا رکھنا چاہیے. جب تک اگر کہتے ہیں نا انسان سے اگر احساس نکال دیا جائے تو پیچھے کچھ نہیں رہتا. صحیح, مین چیز احساس ہے. احساس نہیں ہے تو پھر سمجھے کچھ بھی نہیں. احساس اور انسانیت نہیں تو پیچھے کچھ بھی نہیں رہے. انسانیت تو ہے ہی نہیں. انسانیت کہاں ہے؟ بہت کم جگہوں پہ آپ کو انسانیت اور احساس نظر آئے گا. آج کل تو بس صرف سوشل میڈیا اور ٹی وی تک انسانیت رہ گئی ہے. یا مطلب کہ انسانیت کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ انسانیت کی طرح چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ آج کا ایونٹ ایسا ہے کہ اس پہ اس پروگرام میں اس موضوع پہ بات کرنا انتہائی ایک دکھ کی بات ہے. چھوٹے چھوٹے بچے, ان کی عزت بھی محفوظ نہیں ہے, تو لوگوں میں انسانیت کہاں گئی؟ عزت کیا, جان ہی محفوظ نہیں ہے بھائی, جان بھی محفوظ نہیں ہے, عزت بھی محفوظ نہیں. چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ہیرسمنٹ ہو رہی ہے. ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے, قیوم آباد میں اتنی چھوٹی سی بچی, اور اس کے ساتھ کیا ہوا؟ کہاں ہے انسانیت؟ لوگوں کے دلوں میں بالکل رحم ہی ختم ہو گیا ہے. چھوٹی چھوٹی معصوم بچیوں کا کیا قصور ہے؟ دکان پہ جا رہی ہیں, ان کی عزت محفوظ نہیں ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ بچے شاپس پہ بھی جاتے تھے, ہر جگہ پہ بھی. آج کل تو چھوٹی چھوٹی بچیاں شاپس پہ اپنے لیے ایک لیس بھی نہیں لینے جا سکتی. نہیں, اچھا, اس کا تعلق انسانیت سے ہے یا اس کا تعلق جو ہے نا ذہنی مسائل اور یہ چیزیں, لوگ ذہنی طور پہ اتنے بیمار ہوتے جا رہے ہیں؟ آپ نے پچھلے دنوں ذہنی طور پہ بیمار ہوتے جا رہے ہیں. دوسرا میں ایک اور چیز پہ بھی نظر ڈالوں گا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ ڈارک ویب وغیرہ کی بات ہو رہی ہے. شاید آپ نے تھوڑا بہت اس پہ اگر نیوز وغیرہ کی طرف بھی تھوڑا, جی مجھے معلوم ہے. ہاں, ایکچولی کچھ ویب سائٹس بھی ایسی ہیں جو غلط گائیڈ کر رہی ہیں. نہیں, وہ تو چلے ایک الگ بات ہے نا, وہ آپ جا رہے ہیں, میں جا رہی ہوں, بات یہ ہے کہ کون جا رہا ہے, ذہنی بیمار ہے نا. جی, وہ یہی ہے نا کہ وہ چیزیں بچے جب دیکھتے ہیں آن لائن, ان چیزوں کو بلاک کیا جائے. گورنمنٹ کی سطح پہ تو آپ آئی ٹی کے بندے ہیں نا. ہاں, گورنمنٹ کی سطح پہ بھی ان کو بلاک کرنا چاہیے, اور ہو بھی رہی ہیں, کوشش تو بالکل جاری ہے. بلاک کرنے سے کیا ہوگا؟ دیکھیں, بلاک کرنے سے کم ان کی سرچنگ کم ہوگی. یہ چیزیں جو ہے نا, ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ یہ ویسے آن لائن دیکھی جا رہی ہیں. نہیں, دیکھیے جیسے بیرونی ممالک جو ہیں, وہاں پہ کچھ خاص ویب سائٹس بچوں کے لیے بین ہیں, وہ اس کو نہیں دیکھ سکتے, ادھر نہیں جا سکتے. یہ جو سائٹس ہیں نا, ہمارے پاس یہ چیز کیوں ہے؟ ہر چیز کھلی کیوں مل گئی ہے سب کو؟ بڑے جو ہیں وہ بچوں کے اس پہ آ گئے ہیں, بچے جو ہیں وہ بڑوں کے اس پہ چلے گئے. یہ بیسیکلی سائبر کرائم پہ آ جاتی ہے. جی, یہ سائبر کرائم ہے, کیونکہ یہ باہر کا ملک ہو یا کوئی بھی ملک ہو, یہ 100% یہ چیزیں بین ہوتی ہیں. اس قسم کی چیزیں دکھانا اور اس قسم کی چیزیں کہ, کیونکہ اب تو آپ نے دیکھا نا, کچھ گیم بھی ایسے ہیں کہ وہ گیم کھیلتے کھیلتے بچے خودکشی کر لیتے ہیں اینڈ میں. ہاں, یہ بیچ میں ہوا تھا, بلو ویل گیم آیا تھا, تو یہ ساری دنیا کے اندر جس کی وجہ سے بہت ساری جو ہے نا خودکشیاں بچوں نے کی تھی. جی, اس میں یہ ہے کہ اگر ہم بچوں کی کوئی بھی آئی ڈی وغیرہ بناتے ہیں, یا ان کو شروع سے ہی وہ چائلڈ آئی ڈی بنائی جائے, اس سے پھر وہ ساری چائلڈ کی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں, اس طریقے سے روکا جائے. اس کے بعد پھر ان کی ایک مانیٹرنگ کی جائے, ان کو بنا بتائے ہوئے دیکھا جائے کہ بھائی وہ آج انہوں نے کیا سرچ کیا. موبائل فون جو ہے وہ صرف اس وقت الاؤ کیا جائے جب وہ اس پیرنٹس یا کوئی بھی بڑا موجود ہو. اس کے علاوہ ان کو روم میں جو ہے نا موبائل فون الاؤ نہ کیا جائے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ بین کیسے لگے گا ان چیزوں کو؟ ہم چلے چائلڈ آئی ڈی ہم نے بنا دی, آپ آئی ٹی کے بندے ہیں نا, اب بتائیں اس کو بین کیسے کیا جا سکتا ہے ان ساری سائٹس کو؟ دیکھیں, سائبر سیکیورٹی میں بالکل اس پہ کام ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہے کہ بالکل نہیں ہو رہا, اس پہ بالکل اس کو بین کیا بھی ہوا ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے, اب وہ وی پی این وغیرہ لگا کے بچے وہاں تک پہنچ جاتے ہیں, یا ایسی چیزوں کو سرچ کر لیتے ہیں, گیم کو, ویڈیوز ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں, کافی سادہ ویڈیو اس کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں جن کو کیا جا سکتا ہے. تو اس چیز کو روکنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ مطلب ہمیں نچلی سطح پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں,
گورنمنٹ ہماری بالکل کام کر سکتی ہے, وہ ٹوٹل بین کر دے گی, لیکن وہ ہمارے کمرے میں گھس کے تو نہیں دیکھ سکتی نا کہ اب اس نے وی پی این لگا کے اس کو آن کر لیا, یا اس کو روکنے کے لیے ہمیں بالکل سب کو مل کے کام کرنا پڑے گا, گھر میں بھی, پھر اسکول کی سطح پہ بھی کام کرنا پڑے گا, صحیح, پھر مسجدوں کی سطح پہ بھی کام کرنا پڑے گا, لیکن جو کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ جب عالم جو ہیں وہ سکھائیں گے کہ بچے یہ سب. میری پیرنٹس سے گزارش ہے, وہ یہ پروگرام جہاں بھی دیکھا جا رہا ہے, پاکستان میں جہاں بھی دیکھا جا رہا ہے, اپنے بچوں کو اکیلا دکانوں پہ مت چھوڑیں, اپنے رشتہ داروں پہ, ایون کہ اپنے خاندان کے لوگوں پہ بھی جو ہے, وہ جو آپ کے بلڈ ریلیشنز ہیں, جو آپ کے گھر میں آ رہے ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہوتے ہیں, کھا پی رہے ہوتے ہیں, آپ ان پہ بھی یقین مت کریں, کیونکہ حیوانیت اتنی پھیل چکی ہے کہ لوگ رشتوں کا تقدس جو ہے, وہ رشتوں کا احترام ہی بھول گئے ہیں. گھروں میں سب سے زیادہ یہ پرابلم جو ہے ہی کزنس اور یہ سب جو ہے نا, سب سے زیادہ پرابلم ہی یہی ہے, کیونکہ وہی ظاہر سی بات ہے کہ سب سے. چلیں اس بات کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین ننڈی سائی تے تعلق پوری موٹی تھا جو जी नाज़रीन, साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं, हाज़िर आहियूं. ब्रेक ते वञण खां अॻु में ॾाढी मायूसी वारी ॻाल्हियूं शुरू थी वियूं हुयूं, ऐं कुझु बि हुजे अहिड़ियूं ॻाल्हियूं बिल्कुलु समाज में आहिनि, पर समाज में केतिरियूं ॿियूं सुठियूं ॻाल्हियूं बि आहिनि, पाण उहे बि करे सघूं था. जीअं को सुठो गीत पाण ॿुधी सघूं था. असद ॿुधाइनि पिया त असद भी थोरो झुंगारींदन, आपसे भी हम कुछ सुनेंगे. हाँ, 2-3 अशार बिल्कुल. ज़्यादा हमें बोर मत कीजिएगा, लेकिन कुछ सुना दीजिए. लेकिन हाँ, मैं बिल्कुल सुना दूंगा, लेकिन बस ये कि आपको वो पसंद आ जाए बस थोड़ा सा. हाँ बिल्कुल. अभी अभी नहीं तो फिर कभी नहीं, फिर थोड़ा टाइम ही निकल जाएगा, क्योंकि किसी भी काम की शुरुआत जब हो ना, तो उसके लिए सारी बात है कि मैं इतना वो सिंगर तो नहीं हूँ ज़ाहिर है, लेकिन कर लेते हैं. दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी ज़मीं और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ, पढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान. दिल दिल से मिलते हैं तो प्यार का चेहरा बनता है, चेहरा बनता है. फूल एक लड़ी पे रोए तो फिर सहरा बनता है, चेहरा बनता है. दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान. वाह, जबरदस्त जबरदस्त. अच्छा, गाने को गाने की तरह, सबक की तरह बिल्कुल आपने बहुत अच्छा गाया, बहुत अच्छा निभाया. आप मोहल्ले में होने वाले कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं. पाकिस्तान से मोहब्बत का जज्बा है कि जो मोटिवेशन स्पीकर को भी वो गाने की तरफ लेकर. लेकिन गाने में ना थोड़े एक्सप्रेशंस भी लाने चाहिए, थोड़े से. बिल्कुल. तो अब आप जब पार्टिसिपेट करेंगे उसमें, मोहल्ले में जो फंक्शन हो रहा होगा, हाँ, उसमें तो थोड़ी सी एनर्जी लाके गाइएगा. हम तो टैब्लो किया करते थे अपने ज़माने में. हाँ, टैब्लो किया करते थे. स्कूल में जो है वो टैब्लोस हुआ करते थे, और बहुत सारी ऐसे इवेंट्स होते थे. खैर मैं तो हर उसमें, मेरा तो नाम जो है वो, मुझे तो नॉमिनेट करते थे, क्योंकि बचपन से मुझे तो बहुत ही ज़्यादा शौक था, क्योंकि हमें तो घर से इजाज़त ही नहीं थी. मैं तो आपको बता चुकी हूँ, मुझे शौक का बहुत ज़्यादा शौक था. अच्छा. लेकिन मेरी वालदा की जो ख्वाहिश थी, वो कहती थी कि आप PhD डॉक्टर बने. लेकिन जो मेरे अपने जहन में बात आई, तो मैं बस, वो हमारे जो बड़े थे वो वकालत में थे, तो मेरा भी जो है वो वकालत की तरफ ध्यान आ गया. अच्छा. तो अदरवाइज़ ये है कि बिल्कुल बच्चों को आजकल आप जो है वो इस तरह का माहौल दें, माँ बाप बच्चों को बिल्कुल बंद ना करें, उनको उनके ऊपर पाबंदियाँ इस तरह की ना लगाएं, उनकी जो जो ख्वाहिशात हैं वो अपनी ज़िंदगी में पूरी करें. फिर शादी के बाद पता नहीं कैसे उनके नसीब होते हैं, कैसा होता है. अच्छी पढ़ी लिखी लड़कियाँ
बड़ी अच्छे अच्छे घरों की बच्चियां वो जो है वो बाउंड होके घर में ही बैठ जाती हैं। अच्छा, आपके सिलसिला है जैसे अब आप वकालत अभी आप कह रही हैं आपको 2 साल हैं अभी पूरी होने में जी आपने काफ़ी लंबे गैप के बाद दोबारा से पढ़ना शुरू किया अब हाँ। तो ये बीच का जो टाइम है क्या होता है, क्या इंसान महसूस करता है कि कुछ ख़वातीन तो बिल्कुल स्टेप ही नहीं ले पाती, इजाजत वो ही नहीं कहती है मिली। कि बस अब हमने छोड़ दिया तो बस छोड़ दिया, कैसे इजाजत ये नहीं मिली। हाँ मैंने अपनी मेहनत पे अपनी हिम्मत पे मैं जो है वो इस फील्ड में आई हूँ। हमारे इजाज़त नहीं थी ना किसी फील्ड में जाने की, ना कोई यानी कि बस पढ़ा लिखा के घरों में ही घरों तक महदूद करते हैं, तो ये चीज़ थी, इसलिए मुझे यानी कि टाइम लगा इस फील्ड में आने का। तो भी आपके अंदर के फनकार ने तो खुद को बहुत देखिए ग्रूम हम कर कहते हैं लिया। ना कि तालीम जो है ना वो आप हासिल करें बेशक आपको चीन जाना पड़े, अच्छा तो तालीम की कोई एज नहीं होती। आप बेहतरीन मिसाल हैं अभी, और ये भी करना चाहिए, लाजमी नहीं कि अगर आपने पीएचडी भी कर ली है, बहुत जल्दी भी कर ली है, तो आपको सेकंड पीएचडी की तरफ बढ़ना चाहिए। वाले तालीम की तो कोई एज नहीं सपोर्ट है। करें तो पता नहीं हम कहाँ कौन से पहाड़ तक चले जाएं। K2 तक ये पेरेंट्स पे भी होता है और बच्चों के अपने अंदर भी होती जी, हैं जी। ख्वाहिशात जागर होती हैं। तो खैर हमारी तो बचपन में शादी हो गई और माशाल्लाह से मेरी बेटी भी, आप जिस तरह बता रही हैं आपका बेटा जो है वो 22 साल का है, माशाल्लाह मेरी बेटी भी, बच्चे भी मेरे भी जवान हैं माशाल्लाह। हाँ जी। तो ये है कि ये घर से आपको जो है ना सारा वो माहौल तो आपने पहले बच्चे पाल लिए, अब आप कहती हैं मैं थोड़ा सा खुद को टाइम दिया बच्चे जाए। ही पालने थे जब इजाजत जो नहीं थी, तो जाहिर बात है हमें तो घर में और क्या, यानी कि बस यही होता है, फिर जाहिर बात है। बर्डन समझ के क्यों बच्चों को पाला जाता है? बर्डन समझ के बच्चों को नहीं पाला जाता। घर का माहौल, हमारा जो कल्चर है, कोहाट वाली साइड, अट्टक वाली साइड, और खैर कोहाट तो केपीके में आ जाता है। हमारा जो अट्टक, पिंडी, टेक्सला, वाकैंट, जिस एरिया से हम बिलोंग करते हैं, चकवाल, जेलम, ये जो सारी जितनी भी मतलब ज़िले हैं, यहाँ पे टोटली पर्दा सिस्टम है। यहाँ पे औरतों को खुली आज़ादी नहीं दी जाती। सही। हमारा पर्दा बहुत ज़्यादा है। यहाँ तो हम आके तो मतलब वैसे बैठे हुए हैं, हम लोग बुर्खा, अबाया, निकाब और ये चीज़ें। और अगर आप अटक से आगे जाएं, केपी के जो बॉर्डर शुरू होता है, वहाँ पे जो आपको पठान और इस तरह के लोग नज़र आते हैं, वो तो टोटली बुर्खा पहनते हैं। और नहीं, लेकिन मैंने अभी जो सवाल किया उसकी तरफ हम आते हैं कि मिसाल के तौर पे हमें अगर कोई मायूसियाँ ज़िंदगी में मिली है, शादी हो गई, हम पे मुख्तलिफ प्रेशर्स हैं, कहीं पे हमें बहुत हिटलर टाइप लोग मिल जाते हैं क्या, तो जो हम जिस ट्रॉमा में या स्ट्रेस में होते हैं ना, तो हम जैसे हम पेरेंटिंग को एंजॉय नहीं करते। ख़वातीन अक्सर जो बाहर के सारे स्ट्रेस हैं वो बच्चे पे निकाल रही होती हैं, और बच्चे को जो एक हेल्दी, हमने एक अच्छा हेल्दी बच्चा देना है ना इस सोसाइटी को। नेपोलियन ने कहा आप मुझे अच्छी माँ दो, मैं आपको आगे अच्छी कौम दूंगा, अच्छी नस्ल दूंगा। तो उसके पीछे वो उस एक जहनी मुस्तहकम औरत की डिमांड कर रहा है जो एक अच्छे बच्चे को परवान चढ़ाएगी, जो आगे जाके एक अच्छी नस्ल की शक्ल में हमारी पूरी सोसाइटी में आएगा। तो ये जो अभी बात हुई थी कि छोटी छोटी बच्चियों के साथ जो लोग कर रहे हैं, जो अच्छा जो कर रहे हैं वो भी बच्चे हैं, आप उनको बहुत बड़े कोई नहीं बोल सकते, वो बहुत कम उम्र के लोग आए हैं सामने। तो ये क्या वजह बन रही है कि हम अपने बच्चों को, जो हमारे अंदर का जो पूरा गुबार है, वो सारी फ्रस्ट्रेशन उसमें निकाल रहे हैं। तो हम बच्चे को एक प्रॉपर तरीके से, जो पेरेंट बनना आसान नहीं होता, हम उसको किस तरीके से ग्रो कर रहे हैं, तो हमें इसी तरह की आगे प्रोटेक्शन मिल रही है कि हम एक अच्छी नस्ल बीमारी की जड़ है। इसमें हर चीज़ ये इंसान के अपने ऊपर डिपेंड करता है। ये अच्छा भी है, ये बुरा भी है। ये इंसान की अपनी फितरत पे, अपनी जो है नेचर पे, अपनी वो जो है अपने ऊपर डिपेंड करता है कि इसको आप कैसे यूज़ करते हैं। सही। अब मेरा मोबाइल आप देखें, इसमें कुछ भी आपको नहीं नज़र आएगा, बेशक आप पास ही रख लें। ये होती है, ये आजकल ये बहुत बड़ी वो एक बन चुका है। इसमें हर तरह की जो है वो आ चुकी हैं सोशल मीडिया, इस कदर उसमें क्या कुछ ऐसे ये तो अब आया ना, मैं बात कर रही हूँ ये चीज़, ये प्रैक्टिस सालों से हो रही है, सदियों से हो रही है। जो हमारी ख़वातीन घर में जिनको मुख्तलिफ हवालों से वो जो दबाव का शिकार रहती हैं, आपने चाइल्डहुड ट्रॉमा कोई आपका रहा है, आपने गुजारा है कोई चाइल्डहुड ट्रॉमा आपका रहा है? बचपन में अक्सर होते हैं जिसमें जो है ना फैमिली की तरफ से, वालिदैन की तरफ से कोई ऐसा बिहेवियर होता है। हम चाइल्डहुड में किसी ट्रॉमा में, हर बच्चा होता है, हर बच्चा किसी न बहुत किसी ज़्यादा फेस किया है हमने।
بہت زیادہ. کوئی اپنے چہرے کو لے کے, کوئی اپنی جو ہے نا رنگت کو لے کے, اور اس طریقے کی بہت سی چیز ہوتی ہے. کچھ بچے آپ کی فیملی میں ایسے ہوتے ہیں جو آپ جس سے آپ کا کمپیریزن کیا جاتا ہے. اگر آپ ذہنی طور پہ ان بچوں کی طرح پرفارم نہیں کر رہے ہوتے تو آپ کا بار بار ان سے ایک مقابلہ, آپ کو کہتے ہیں فلاں بھی تو ہے, تو یہ بڑی بچے سسٹر کے ساتھ بہت زیادہ تھا. اچھا, شی از اے گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر. میری بڑی بہن. تو آپ کمپلیکس تھی؟ نہیں, میں تو کمپلیکس نہیں تھی, وہ کمپلیکس تھیں. اچھا. ہاں, وہ میری بڑی بہن ہے, میں ان کا بہت احترام کرتی ہوں. بڑی بہنیں ماں کے برابر ہوتی ہیں, لیکن ان کی میرے ساتھ نہیں بنتی تھی. نہیں بنتی تھی؟ ہاں, شروع سے نہیں بنتی تھی. جبکہ بھائی بہنوں میں تو پیار ہوتا ہے, یہ تو ایک بچپن کی ایک الگ چیز ہے بہت زیادہ. اور اس کو تو ہم اب مس کرتے ہیں بہت زیادہ, ان چیزوں کو تو انجوائے کرتے ہیں بچپن میں جو لڑائیاں تھیں. چیزوں میں بھی بہت زیادہ پریشان ہوتی تھی. میری شادی ہوئی, وہ اس چیز پہ بھی کس کی بچپن میں ہو گئی, میری ابھی نہیں ہوئی. مطلب کہ حالانکہ دیکھیں یہ ٹراما تھا زیادہ ان کے اچھے آئے. وہ ان کے ہائی پروفائل جو ہے وہ پرائم منسٹر کے بچوں تک ان کے رشتے آئے. نہیں دیکھیں, وہ آپ کی وہ ایک بہن نہیں ہو رہی تھی پریشان, یہ آپ سمجھے نفسیات کا یہ ہے کہ وہ ایک ان کا ٹراما تھا. ایک الگ ہماری سوسائٹی میں اس طرح کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں. ہاں, تو کوئی کسی بڑی بہن کو زیادہ, جیسے بڑا بچہ لاڈلا ہوتا ہے, تو بیچ والے ہمارے جیسے تو بہت ہی کمپلیکس میں پڑ جاتے ہیں کہ ہم تو دنیا میں پتہ نہیں کیوں آ گئے. مطلب ہم سے کوئی پیار نہیں کرتا. اسکول میں آپ کو بلی کیا جاتا ہے, دونوں طرف سے دب جاتے ہیں. اسکول میں آپ کو بلی کیا جاتا ہے اگر کچھ بچے ایسے ہیں, تو آپ کی رنگت کو لے کے, آپ کے چہرے کو لے کے, آپ کی جسمانی ساخت کو لے کے, کچھ بچے موٹے ہیں یا ڈل ہیں, تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کو محسوس بھی نہیں ہو رہا ہوتا. اکثر ہوتا ہے نا فیملی میں نیا چھوٹا بچہ پیدا ہوا تو جو تھوڑا بڑا ہوا ہوتا ہے اس میں سے ساری توجہ ہٹ جاتی ہے. بالکل. اور آپ اس کو ٹریٹ نہیں اس کو ہاتھ نہیں لگاؤ, نہیں یوں نہیں کرو, تو آپ کو احساس بھی نہیں ہوتا. لیکن وہ جو دوسرا بچہ ہے وہ کسی الگ دنیا میں چلا جاتا ہے, اور اس چیز کو ہم نہیں سمجھ رہے ہوتے نا. ہم آج تک ہم ایڈریس نہیں کر پائے, تبھی ہماری سوسائٹی میں یہ مسائل ہو رہے ہیں. مجھ سے زیادہ پیار کرتی تھی کیا, میرے والد صاحب کی میں لاڈلی بیٹی تھی, اور مین کے گھر کی لاڈلی بچی میں تھی. میری جب شادی ہوئی تو میرا شوہر بھی گھر داماد تھا, اسے ہی سب کچھ ہی گھر میں پرووائڈ ہوا. لیکن جو میری بڑی بہن تھی ان سے یہ چیزیں بالکل برداشت نہیں ہوتی تھیں. تو یہ چیز, حالانکہ وہ ڈاکٹر ہے ماشاء اللہ سے, بہت زیادہ وہ پتہ نہیں کتنے کنٹریز گھوم کے آئی ہیں, اور لیکن بس ہوتا ہے گھر میں. آپ والی بات درست ہے بہن بھائی. ابھی وہ سن رہی ہوں گی؟ نہیں, وہ سن نہیں رہی ہوں گی, تو ہاسپٹل میں ہوتی ہیں وہ تو. نہیں اچھا چلے سن کے, لیکن دیکھیں یہ چیز جو ہے نا, بہن بھائیوں کا پیار الگ ہے, ٹھیک ہے. اب یہ آپ کے پیرنٹ کی ڈیلنگ کا پرابلم ہے کہ آپ دونوں بہن, اگر ان میں یہ پرابلم تھی تو کوئی نہ کوئی وجہ بنی ہوگی. دیکھیں جیسے آپ کو زیادہ لاڈلا کر دیا گیا نا, اس وجہ سے یہ چیزیں ہوتی ہیں جو یہ مسائل معاشرے میں ہو رہے ہیں. خرچے ہوئے وہ زیادہ, انہوں نے اچھی ایجوکیشن. چلیں آپ اب گانا سنائیں, چھوڑیں مایوسی والی باتیں, چھوڑیں. بہن بھائیوں میں ہوتا ہے. میں اتنا لڑتی تھی, جو میرے ساتھ میرا جو بھائی ساتھ تھا, تو اگر ہماری ٹیوشن والی ٹیچر وہ تھوڑا سا نا پڑھائی میں اکثر وہ کام نہیں صحیح سے سبق نہیں سناتا تھا, تو ہماری ٹیوشن والی ٹیچر اس کو جو ہے نا میری جو سسٹر ہے نا, تو میں میری سسٹر 1.5 سال میرے سے بڑی ہیں. ہاں, لیکن میں پڑھنے میں اچھا تھا, وہ بھی اچھی ہیں, لیکن میں کچھ زیادہ ہی خطرناک تھا. تو مجھے نا, میں جمپ لگا کے ان کی کلاس میں آ گیا تھا. تو پھر ساری جو اب تھوڑا سا اپنے تفریح والی بات کی ہے, تو سب پھر بچے جو ہوتے تھے نا, سب بہنوں کا ایک ہی بھائی اسد بھائی سب کر رہے ہوتے تھے, کیونکہ اس طرف جو ہے لیڈیز بیٹھی ہوتی, اس میں میری سسٹر بیٹھی ہوتی تھی. تو اب میں جو ہے نا وہ ویسے ہی بڑا شرمیلا تھا, میں اس طرح منہ کے بیٹھا ہوتا تھا, یہ سب چل رہا ہوتا تھا. تو اب پھر ایسا وقت بھی آ گیا کہ میں مزید بھی جمپ لگاتا, لیکن نہیں, پھر یہ کہ ہم لوگ برابر ہی رہے. ہم لوگوں نے جو میٹرک کیا وہ ایک ہی کلاس سے پھر کر لیا. اچھا, حالانکہ وہ میرے سے تقریباً 2 سال بڑی ہے, 2 مہینے. بس ہر گھر کی ایک سٹوری ہوتی ہے, نہیں یہ چیز اتنی وہ نہیں ہوتی. آپ میں بول رہی نا, آپ مایوسی کی باتیں چھوڑیں, آپ گاتی بہت اچھا ہیں, آپ ہمیں کوئی گیت سنائیں. میں کسو ہو چوالے ہو پھل میں نہیں تروڑے وے, میں کسو ہو چوالے میڈیا باہی کڑکے نیچے میں تیرے توڑے وے, میں کسو ہو چوالے جڑے پھول توڑے دے مالی نہیں ہوندے, دشمنے وفا دے حلالی نہیں ہوندے, محسوس تھیندے
हो निखड़ण तमोड़े महसूस थींदे निखड़ण तमोड़े मेडिया बाही कड़के जे में तेरे त्रोड़े वे मैं कोसो हो चवाले मैं दूर वंजड़े मैं कुशाम कर नहीं नगरी पराई है बदनाम कर नहीं महसूस थींदे हो निखड़ण तमोड़े महसूस थींदे निखड़ण तमोड़े मेडिया बाहे कड़के जे में तेरे त्रोड़े वे मैं कोसों हो चवाले। बहुत अच्छा गाया, लेकिन मैंने आपको कहा था मायूसी से निकल आए। मैं तो सराइकी का गाना गाया। सराइकी का तो गाया, लेकिन कुछ दुख वाला गाना था ये। हम चाहते हैं कि हम कुछ अच्छा सुने, जिससे हम जिस कैफियत में जा रहे थे उससे निकल आए। हाँ, ये तो आपकी बात कुछ ऐसा होना चाहिए कि जिससे एक एनर्जी आपके अंदर। संध्या, आप ज्यादा अच्छा गाती हैं, आप भी कुछ गाना नहीं है, सुना मैं दें। तो ज्यादा अच्छा गाती हूँ, लेकिन इतना अच्छा नहीं गाती जितना अच्छा आप गाती हैं। आप भी बहुत अच्छा माशाल्लाह से गाती हैं। हर इंसान में कोई अल्लाह अच्छा ताला ने मेरी अपना नगमा हो जाए। मेरी नगमा तो नहीं। इस परचम के साए तले हम एक हैं, थोड़े से अशार उसके। आप भी थोड़ा साथ देते हैं। इस परचम के साए तले हम एक हैं, आता है आपको? मेरा पाकिस्तान है ये तेरा पाकिस्तान है, मेरा पाकिस्तान है ये तेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू है, इससे मेरी आबरू, इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इससे मेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। मैं आपसे फरमाइश करती हूँ, आप मुझे फंसा देती हैं। ये क्या है? वो ज्यादा वो है ना बिल्कुल। आपकी, हमने सुनी हुई है। मैंने तो आपके साथ कुछ टाइम, कुछ लम्हे गुजारे हुए हैं, तो मुझे अच्छा। तो पता है कि आप मतलब कि हमारा कुछ थोड़ा बहुत टाइम गुजरा हुआ है। अफ्तारी पे भी मेरे ख्याल से हम साथ थे, आपको याद नहीं होगा। नहीं पीटीवी की अफ्तारी। आप नहीं नहीं, मैं वहाँ नहीं पे? थी। अच्छा, अच्छा चले, जो है ना हम असद से सुनते हैं कि अब जो है ना हम लोग क्या मजीद कर सकते हैं, मायूसी की बातों से निकल जाएं। 14 अगस्त आने वाली है जी। आप क्या अब जो है ना इंतजाम वो करें सब अपने मोहल्ले बाजे ले में? जी लें, हाँ, बाजे लें और पहले और तो उनमें बजाने भोपू आप हमारे सर में दर्द कर जी दें। बिल्कुल सर में दर्द करें। देखें, पाकिस्तान आपने बिल्कुल एंजॉय करना है, बस थोड़ा सा देखिएगा कहीं कोई बीमार है, कुछ है, और कुछ प्लान करें, कुछ कॉन्सर्ट करें, गलियों में, कूचों में, सब जगह आपने पाकिस्तान जिंदाबाद जो है ना वो मनाना है, और बिल्कुल जो है ना एंजॉय करना है, बच्चों ने, बड़ों ने, बूढ़ों ने, क्योंकि पाकिस्तान तो हम सबका है। सही, बिल्कुल। और बस ये है कि थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, किसी दादी नानी के कान के अंदर मत बजाइएगा, वरना फिर जो सुनने को मिलेगा ना तो फिर वो बोलेंगे कि उन्होंने बताया था, वो टीवी में बैठे हुए थे, उन्होंने बोला सही था। सही, उन्होंने बोला था। तकलीफ नहीं होनी चाहिए। केस इन पे बनेगा। जी जी बोलिए। किसी को तकलीफ ना हो, बाजे बजाएं, बिल्कुल बजाएं, लेकिन लिमिट में बजाएं, बल्कि किसी खुली जगह पे जाके बजाएं। सही, लेकिन हाँ। किसी इंडिया को- की तरफ मुंह करके बजाएं। वहाँ तो ज्यादा बजाने चाहिए, लेकिन किसी को तकलीफ ना हो, जी। किसी को प्रॉब्लम ना हो, बजाएं, बाजे बजाने चाहिए। बाजे बिल्कुल पाकिस्तान बना है तो सारी बातें हक है, शोर मचा के बताएं कि हम लोग सही। आज़ाद हुए हैं। लेकिन ये है कि घरों में तंग ना करें, घरों में फैमिलीज हैं, फैमिली को डिस्टर्ब ना करें, फैमिली माहौल ऐसा सबको होता है। देखिए सही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छी जो है ना लाइट सी जो है ना गुफ्तगू रही। हाँ नाज़रीन, सदाई ज़रूरी न हूंदो असां कम वारी ॻाल्हियूं कयूं कि तमामु घणियूं नसीहतनि वारी ॻाल्हियूं कयूं। लाइट कचहरी बि कॾहिं कॾहिं कबी आहे, ॿियनि खे ॿुधिबो आहे, जेकी बि उन्हनि जा ख़्याल हुजनि, जेको बि उहो ॻाल्हाइणु चाहिनि। हर माण्हू पंहिंजी तौर ते हिकिड़ो माना यूनिक आहे, उन में कान का अहिड़ी ॻाल्हि आहे।
ख़ैर बहरहाल पाण जेको आहे सो वधी रहिया आहियूं, अॼु पाण इन ते ई ॻाल्हायूं पिया त 14 अगस्त अचण वारी आहे। बिल्कुलु सभु एक्टिविटीज़ कयो, वरी सां रिवाइव कयो, पंहिंजे पाड़नि में शुरूआति कयो, नंढा नंढा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ कयो। घणी पाड़े में को अहिड़ो स्पेस न आहे त पंहिंजे घरनि में करे सघो था, पंहिंजे ॿारनि खे मोटिवेट कयो। भोंपू भले वठराए ॾियो, पर मुंहिंजी त सलाह इहा आहे त न वठराए ॾियो त वधीक सही आहे, छाकाणि तव्हां उन्हनि खे पोइ कंट्रोल नथा करे सघो। ओड़े पाड़े में खोड़ तव्हांजा पाड़ेसरी अहिड़ा हूंदा आहिनि, पेशेंट हूंदा आहिनि जेके परेशान थींदा आहिनि, वञी या त वॼाइनि त वरी सीवियूं ॾे हलिया वञनि, खुले इलाइक़े में वॼाइनि। पर हा, हर जेको बि तव्हांजो इवेंट अची रहियो हूंदो आहे, जेको बि मौक़ो हूंदो आहे, उन हिसाब जा हुनजी के शयूं हूंदियूं आहिनि जेके कॾहिं कॾहिं कंहिंखे डिस्टर्ब बि कंदियूं आहिनि, पर थोरो घणो माण्हुनि खे एतिरो डिस्टर्ब न कयो जो उहो तव्हां खां सफ़ा बेज़ार थी वञनि। पर हा, उनखे हुनजे पंहिंजे पूरे रंग ऐं जज़्बे सां मल्हायो, पर रुगो इहो सभु कुझु न कयो। अहिड़ी कल्चरल एक्टिविटीज़ कयो, ॿारनि खे तारीख़ ॿुधायो, ॿारनि खे ॿुधायो त पाकिस्तान कीअं ठहियो आहे, उन खां अॻु में छा कुझु थियो, डिबेट कॉम्पिटिशन्स करायो, उन्हनि जी स्किल्ड जेके आहिनि से ॿाहिरि कढी आणियो। तव्हांजे ॿारनि में कहिड़ा स्किल्ड आहिनि, छाकाणि अॼुकल्ह उहो रुगो मोबाइल जे हवाले थी विया आहिनि, उन्हनि खे ख़बर ई न आहे। उन्हनि जे अंदरि हिकिड़ो तमामु सुठो शानदार सिंगर मौजूदु आहे, उन्हनि जे अंदरि हिकिड़ो तमामु सुठो डिबेटर मौजूदु आहे। उन्हनि स्किल्ड खे वरी सां वरायो ऐं 14 अगस्त जॾहिं अचे त सुहिणे नमूने मल्हाइजो। असांखे इजाज़त ॾियो, सुभाणे वरी तव्हां सां गॾु हूंदासीं। सदाईं गॾु।